قرآن کریم میں حضرت زکریہ شکوا کرتے ہیں، اے اللہ میں بوڑھا ہو چکا ہوں، میری بیوی بھی بانجھ ہو چکی ہے، دنیا کے تصور میں، خیالات میں، قانون میں، ضابطے میں یہ بات ہے کہ جس کی اولاد ہو شوہر کا جوان ہونا بھی ضروری، بیوی کا جوان ہونا بھی ضروری، طاقت کے اسباب میسر ہونا بھی ضروری، یہ عقل کہتی ہے، یہ قانون کہتا ہے، یہ ضابطے بتاتے ہیں، وہ اللہ قانون سے مبرہ ہے، وہ اللہ قانون کی حدود سے مبرہ ہے، کوئی قانون اس کے سامنے حیثیت نہیں رکھتا، کوئی ضابطہ اس کے سامنے حیثیت نہیں رکھتا۔ حضرت زکریہ نے دیکھا جس اللہ نے بے موسم پھل دیے ہیں، مریم کے پاس کمرہ بند ہے، دروازہ بند ہے، آنے والا کوئی نہیں، لانے والا کوئی نہیں، کھڑکی کوئی نہیں، روشن دان کوئی نہیں، دروازہ کوئی نہیں، اوپر سے آنے والا کوئی نہیں تھا، جس اللہ نے یہ پھل پہنچائے ہیں، میں بوڑھا ہو چکا ہوں، ہڈیوں میں گودہ ختم ہو چکا ہے، ہڈیوں کا رس ختم ہو چکا ہے، کمر ضعیف ہو کر جھک چکی ہے، عورت بھی میری بوڑھی ہے، بانجھ ہو چکی ہے، لیکن یہ نظارہ دیکھ کر حضرت زکریہ سمجھ گئے یہ پھل بھی بے موسم ہے، اولاد بھی ایک پھل ہے، اولاد بھی ایک نعمت ہے، جو اللہ یہ بے موسم پھل دے سکتے ہیں وہ اولاد والا پھل بھی دے سکتے ہیں۔ حضرت زکریہ نے گویا موقع سے چوکا لگانے کی کوشش کی، حضرت زکریہ نے، میں اپنے ذوق میں کہتا ہوں، دیکھا افسر آج موڈ میں ہے کہ میں بھی اپنی درخواست دائر کر دوں، میرے دستخط بھی ہو جائیں، میرے کاغذوں پر بھی سائن ہو جائیں، اللہ آج موڈ میں ہے، اپنی قدرت کے جلوے دکھا رہا ہے، نظارے دکھا رہا ہے، اپنی قدرت بتا رہا ہے۔ حضرت زکریہ نے اپنا کیس دائر کیا، اور اپنا کیس دائر کرنے کا مجھے اور آپ کو طریقہ بھی سمجھایا، وہ طریقہ یہ ہے، اللہ اکبر، ہنالک دعا زکریہ ربا، حضرت زکریہ متوجہ ہو گئے، ہاتھ اٹھا کر کہنے لگے، قال رب ہب لی، اے بے موسم پھل دینے والے اللہ، اندھیرے میں بند کمرے میں پھل دینے والے اللہ، بغیر کسی سبب کے محتاج اللہ، مسبب الاسباب اللہ، قال رب ہب لی، اے اللہ میں بھی اپنا کیس لایا ہوں، مقدمہ لایا ہوں، آپ جج ہیں، آپ فیصلہ کرنے والے ہیں، آپ حاکم ہیں، آپ قاضی ہیں، میں اپنا مقدمہ آپ کے پاس لایا ہوں، میرا جسم کمزور ہے، میری باڈی کمزور ہے، جسم کے اندر وہ رس نہیں، وہ گودا نہیں، وہ پاور نہیں، کمر جھک چکی ہے، لیکن آپ تو کسی سبب کے محتاج نہیں، کہتے ہب لی، مجھے بھی دے دے، کس کو کہہ رہے ہیں بھائی، کس کو کہتے ہیں، بولو سارے، کس کو، ہب لی، مجھے بھی دے دے، من لدنکا، اپنی طرف سے، ذریتن، اولاد، میں مانگ رہا ہوں، یہاں نبی اللہ سے مانگ رہا ہے، اور آج کا مسلمان کہتا ہے بابا جی دیں گے، نبی کس سے مانگ رہا ہے، کس سے، اللہ سے، اور آج کا مسلمان کہتا ہے فلاں پیران دی نظر کرم ہو گئی، اللہ کا نبی کہتا ہے ذریتن طیبہ، صرف اولاد نہیں مانگی، وہاں انتخاب پیغمبر، الفاظ پیغمبر، چناؤ پیغمبر کا، مانگنے کا طریقہ، مانگنے کا سلیقہ، صرف لفظ اولاد نہیں، فرمایا اللہ ایسی اولاد ہو، ذریتن، اولاد بھی ہو، طیبہ، پاکیزہ ہو، پاکیزہ اعمال کرنے والی ہو، نیک ہو، نیکی کرنے والی ہو، مطہر ہو، مطہر بنانے والی ہو، نیک ہو، آگے لوگوں کو نیک بنانے والی ہو، طیبہ، طاہرہ، پاکیزہ اولاد ہو۔ آگے جواب کیا ہے پیغمبر کا، اللہ اکبر، اور دعا کے اندر چاشنی کو بڑھایا، لطف کو بڑھایا، مزے کو بڑھایا، انکا، اے اللہ، آش آپ کو عربی کا ذوق ہوتا، یہاں لفظ نون ہے، پھر نون پر تشدید ہے، پھر عربی گرامر کا قانون ہے، قرآن کریم میں جہاں نون آ جائے، نون ثقیلہ آ جائے، تشدید آ جائے، وہاں پر غنہ کیا جاتا ہے، غنہ کرتے وقت قاری صاحب قرآت کو روک دیتا ہے، تھوڑا سا رک کر آگے چلتا ہے، انکا، یہاں پر حضرت زکریہ نے کس لب و لہجے میں، کس رفتار سے دعا مانگتے ہوئے، اللہ کے ساتھ باتیں کرتے ہوئے، لطف اندوز ہوتے ہوئے، انکا، اے اللہ، اے کریم، اے قدرت والے، طاقت والے، آپ سنتے ہیں لیکن کانوں کے محتاج نہیں، دیکھتے ہیں مگر آنکھوں کے محتاج نہیں، پکڑتے ہیں مگر ہاتھ کے محتاج نہیں، قبضہ ہر چیز پر ہے مگر کسی سبب کے محتاج نہیں، ساری دنیا کا نظام چلاتے ہیں مگر کسی بھی سبب کی محتاج نہیں، ہر ایک کو دیتے ہیں، خود کمزوری کے محتاج نہیں، لوگوں کی ضرورتیں پوری کرتے ہیں، خود غنی ہیں، فقر کے محتاج نہیں ہیں، انکا سمیع، سنتے ہیں دعاؤں کو، الدعاء، اللہ اکبر، یہاں عربی گرامر کا کیا ضابطہ ہے، دعا پر
پر لفظ الف بھی ہے لام بھی ہے, یہ نہیں ہے کسی غیر معروف دعا کو سنتے ہیں. جو بھی آپ سے مانگے اللہ آپ اس کو سنتے ہیں, صرف سنتے نہیں دیتے بھی ہیں, وقت نہیں. آگے اللہ نے حضرت زکریا کو جواب دیا, فنادتہ الملائکہ, جواب آیا حضرت زکریا کو, وہو قائم. او مسلمانوں, مانسرا کے لوگوں, زکریا کے ہاتھ یوں ہیں, ابھی چہرے پر پھرے نہیں. اللہ کا قرآن کہتا ہے وہو قائم, ابھی وہ محراب میں کھڑے ہوئے ہیں. اللہ جواب دے رہے ہیں, ان اللہ یبشرو کا, آپ کا کیس منظور ہو گیا, مسئلہ حل ہو گیا, دستخط ہو گئے, آپ کے نام پر دستخط ہو گئے, کیس آپ نے جیت لیا, اس لیے آپ نے اللہ کو منا لیا. منانے کا طریقہ جو بے مثال تھا, منانے کا طریقہ بے مثال تھا, کیا ہمیں یہ طریقے نصیب ہو گئے؟ جواب آیا, ان اللہ, بے شک اللہ آپ کو خوشخبری دیتے ہیں, بیحیی, بیٹے کی جس کا نام یحییٰ ہوگا, مصدقم بکلمت من اللہ. خلاصہ عرض کرتا ہوں, اس ساری بات کا نچوڑ یہ نکلا, حضرت زکریہ نے بے موسم پھل دیکھ کر جو دعا مانگی وہ مجھے اور آپ کو یہ بتا رہی ہے, سخت حالات میں بھی پھنسے ہوئے ہوں نکالنے والا کون ہے, کون